सुलझी गुत्थी सुलझ गई। हुकूमत और कलअदम जमात के दरमियान मुआहिदा हो गया। मुफ्ती मुनीबुर रहमान कहते हैं ये किसी की फतह या शिकस्त नहीं, वतन की जीत है। मुआहिदे के निकात जल्द सामने आ जाएंगे। मुआहिदे की निगरानी के लिए अली मोहम्मद खान की सरबराही में स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई है। तहरीक लब्बैक को जल्द आईनी दायरे में फाल सियासी जमात के तौर पर देखेंगे। शाह महमूद कुरैशी बोले, हुकूमत ने अमन और सलामती का रास्ता इख्तियार किया। इंतशार से उन कुव्वतों को फायदा होता जो अफरा तफरी चाहते हैं। उलमाए कराम ने फहमो फरासत से काम लेते हुए मुल्क को इम्तिहान से बचाया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं मामला खुश असलूबी और अफ़ाम तफ़हीम से हल होना खुशाइंद है। मुल्क की खातिर हर एक ने तदब्बुर और हिकमत का मुज़ाहिरा किया। दीन में भी डायलॉग के जरिए मामलात हल करने पर जोर दिया गया। फहमो फरासत से मामले का हल होना पाकिस्तान की फतह है। अलामा ताहिर अशरफी ने हुकूमत और कलअदम TLP के दरमियान मुआहिदे को खुशाइंद करार दिया। कहा, नहीं चाहते किसी पाकिस्तानी का खून बहे। उम्मीद है आइंदा मसाइल खौफनाक सतह पर नहीं पहुंचेंगे। वाज़ेह किया, मैं और फवाद चौधरी मीटिंग में बैठे ही नहीं थे तो निकाले कैसे गए। कलअदम तंजीम के एहतजाज और धरने के बाइस कई शहरों में मामूलात जिंदगी मुतासिर। धरने के बाइस वजीराबाद से सियालकोट और गुजरात जाने वाला रास्ता बंद। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। रास्तों की मुसलसल बंदिश से कारोबार ठप, तिजारती सरगर्मियां भी मुतासिर। अशिया खुरनोश की किल्लत का खदशा। गुजरावाला समेत कई शहरों में इंटरनेट सर्विस भी बंद। लाहौर, रावलपिंडी और पेशावर के दरमियान चलने वाली ट्रेनें आज भी मुअत्तल। जाफर एक्सप्रेस, खैबर मेल, ग्रीन लाइन, तेजगाम एक्सप्रेस शामिल हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान देरीना और बरादराना ताल्लुकात हैं जो वक्त की कसौटी पर हमेशा साबित कदम रहे। वज़ीर आज़म इमरान खान का सऊदी जरीदे अल रयास को इंटरव्यू। कहा, ताल्लुकात को सूदमंद तज़वीराती शराकत दारी में बदलने के ख्वाहां हैं। सऊदी विजन 2030 के सिलसिले में पाकिस्तान अफरादी कुव्वत फराहम करेगा। देरपा तरक्की के लिए तरजीहात जियो पॉलिटिक से जियो इकनॉमिक्स की जानिब गामज़न है। हुकूमत मुखालिफ तहरीक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का डेरा गाजी खान पावर शो रेलवे रोड पर पिंडाल सजा लिया। कारकुनों की आमद जारी। मेजबानी JUI फे कर रही है। शिरकत से मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ समेत दीगर कायदीन खिताब करेंगे। मरियम औरंगजेब कहती हैं, अवाम को बात समझ आ गई। इमरान साहब से निजात महंगाई से निजात है। जलसा जालिम हुकूमत के खिलाफ अवामी रेफरेंडम साबित होगा। ऑपोजिशन बेरोजगारों का टोला है। मानते हैं कि महंगाई है लेकिन उसकी बड़ी वजह गुज़श्ता हुकूमतें हैं। वज़ीर आला KP महमूद खान का सवाबी में जलसे से खिताब। स्पीकर असद कैसर ने कहा, महंगाई पूरी दुनिया में है। मुल्क में तरक्की का नया दौर शुरू हो रहा है। मुराद सईद बोले, अचार पार्टियां महंगाई पर शोर मचा रही हैं। ज्यादा शुगर मिले ऑपोजिशन वालों की हैं। नवाज शरीफ और जरदारी एहतजाज के बजाय शुगर सस्ती करें। जब इस्लामाबाद को दहशत गर्दी से जोड़ा जा रहा था तो सब खामोश थे। इमरान खान ने दुनिया को आईना दिखाया। जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है वो खुद उसमें गिरता है। ख्वाजा साद रफी कहते हैं, गद्दारी के फतवे लेकर घूमने वाले बाज आ जाएं। ये मुल्क दुश्मनी है। नून लीग को इख्तिदार में आने की जल्दी नहीं। राना सनाउल्लाह बोले, मुज़ाकरात बहुत पहले हो जाने चाहिए थे। कौम को अभाम में डाला हुआ है। नवाज शरीफ को किसी इदारे या फर्द से तहफ़्फ़ुज़ात नहीं। महंगाई के खिलाफ पीपल्स पार्टी का मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज। मुजाहिरीन की हुकूमत पर तनकीद। कहा, अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। अवाम को अब अपने हुकूक के लिए बाहर निकलना होगा। PTI उम्मीदवार जमशेद चीमा का तजवीज़ कुनंदगान के वोट दूसरे हल्के में मुंतकिल करने का इल्जाम इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया। इलामी के मुताबिक तजवीज़ कुनंदगान का वोट 2018 से ही NA 130 में दर्ज है। इलेक्शन कमीशन पर लगाए गए इल्जामात मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। इलेक्शन की सिर्फ शफाफियत पर किसी तौर कोई समझौता नहीं किया जाएगा।
نیشنل بینک کا کمپیوٹر سسٹم تاحال بحال نہ ہو سکا، ملک بھر میں نیشنل بینک کی خدمات معطل، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں تاخیر ہو سکتی ہے، موٹر وہیکل اور دیگر ٹیکس کی وصولی بھی معطل رہنے کا خدشہ، نیشنل بینک کے کمپیوٹر سسٹم پر کل سائبر حملہ ہوا تھا۔ اسلام آباد میں ڈینگی کا زور، مزید ایک اور مریض جان کی بازی ہار گیا، مجموعی اموات 13 ہو گئیں، 24 گھنٹے میں مزید 102 افراد میں ڈینگی کی تصدیق ہوئی۔ ملک میں کورونا کے مزید 11 مریض انتقال کر گئے، مزید 733 مریض رپورٹ ہوئے، ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 1.5% رہی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر گھر کی دہلیز پر کورونا ویکسینیشن کی مہم جاری، روزانہ 10 لاکھ افراد کو ویکسین لگائی جا رہی ہے، خصوصی مہم 12 نومبر تک جاری رہے گی۔ T20 ورلڈ کپ کے دلچسپ مقابلے، افغانستان کے 161 رنز کے ہدف کے تعاقب میں نمیبیا کی بیٹنگ جاری، افغانستان کی جانب سے شہزاد نے 45 رنز کی شاندار اننگز کھیلی۔ دوسرے میچ میں نیوزی لینڈ اور بھارت کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی، ہارنے والی ٹیم کے لیے سیمی فائنل میں رسائی مشکل ہو جائے گی۔ T20 ورلڈ کپ کے تمام میچز دیکھیے پاکستان کے پہلے HD سپورٹس چینل اے سپورٹس پر براہ راست۔ افغانستان کے پہلے ٹیسٹ کپتان اصغر افغان نے انٹرنیشنل کرکٹ کو خیر بات کہہ دیا۔ اصغر نے نمیبیا کے خلاف آخری انٹرنیشنل اننگز میں 31 رنز بنائے، کھلاڑیوں کی جانب سے شاندار فیول دیا گیا۔ ریٹائرمنٹ کے اعلان کے بعد انٹرویو دیتے ہوئے اصغر افغان آبدیدہ ہو گئے، بولے گزشتہ میچ میں شکست پر ہم سب دل برداشتہ ہوئے، نوجوان کھلاڑیوں کو موقع دینے کے لیے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا۔ کرکٹ کا سب سے بڑا شو، ہر لمحہ پرجوش، چیمپئن کپتان یونس خان کا جاندار تجزیہ، کہا ہمارا آسٹریلیا یا جنوبی افریقہ سے سیمی فائنل ہو تو بہتر ہے، بھارت اگر ایونٹ سے باہر ہو گیا تو ٹاکرا رہ جائے گا، مجھے لگتا ہے بھارت نیوزی لینڈ کو ہرا دے گا۔ اداکار عدنان شاہ ٹیپو نے یونس خان کو سر کا خطاب دیا، ٹیپو نے کیا وسیم بادامی کے معصومانہ سوالات کا سامنا، مصطفیٰ چودھری، عادی اور احمد شاہ نے خوب کہے بکھیرے۔ سپریم کورٹ کے نسلہ ٹاور کو گرانے کے احکامات، کثیر المنزلہ عمارت 95% خالی ہو چکی، نسلہ ٹاور کو سیل کرنے کے حوالے سے دی جانے والی ڈیڈ لائن پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ پاک افغان فورم کی جانب سے امدادی کھیپ افغانستان روانہ کر دی گئی، تورخم بارڈر سے 28 ٹن امداد سے بھرے ٹرک افغانستان بھیجے گئے، زیرو لائن پر امداد افغان حکام کے حوالے کی گئی۔ طالبان کے سپریم لیڈر اور امیر ملا ہیبت اللہ اخونزادہ منظر عام پر آ گئے۔ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ نے قندھار میں حامیوں سے خطاب کیا۔ نائب وزیر اطلاع ذبیح اللہ مجاہد کہتے ہیں عالمی برادری نے طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کے لیے 4 شرائط رکھی ہیں، ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے۔ حسن ابدال میں پیر حضور اعلیٰ بابا جی پیر قاضی محمد عبد الرحیم سرکار کے عرس کی 3 روزہ تقریبات آج اختتام پذیر ہوں گی۔ پیر فیضان اعظم سرکار خصوصی خطاب کریں گے، الحاج پیر ثانی سرکار خصوصی دعا کرائیں گے۔ کامیاب جوان پروگرام کے تحت ملک بھر کے جوانوں میں 30 ارب سے زائد قرضوں کی تقسیم مکمل ہو گئی۔ سربراہ کامیاب جوان پروگرام عثمان ڈار نے قرض حاصل کرنے والے اسلام کوٹ کے رہائشی راج کمار کی کہانی ٹویٹ کر دی۔ پاک بحریہ کی ترکی میں کثیر الملکی مشق، نصرت میں شرکت، مشق میں آذربائیجان، بنگلہ دیش، بیلجیم، بلغاریہ، جرمنی، عراق، لیبیا، عمان، کوریا، رومانیہ اور تنزانیہ کی اسپیشل آپریشنز فورسز نے بھی حصہ لیا۔ پاکستانی اداکار ماہرہ خان اور اداکار احد رضا میر دبئی ایکسپو پاکستان پیویلین کے برانڈ ایمبیسڈرز بن گئے، دونوں اداکاروں نے خوشی کا اظہار کیا۔ احد رضا میر نے کہا دبئی میں پاکستان کا نمائندہ بننے پر فخر ہے، ماہرہ خان کا کہنا تھا کہ بہترین پیویلین ہونے کی وجہ سے زیادہ لوگ دورہ کرنا چاہیں گے۔ اور فلم والا پکچرز کی نئی فلم کھیل کھیل میں کا ٹیزر جاری، فلم کی مرکزی کاسٹ میں بلال عباس خان،
سجل علی، جاوید شیخ، منظر صحبائی اور مرینا خان شامل۔ فلم 19 نومبر کو ملک بھر کے سنیما گھروں کی زینت بنے گی۔ کورونا وبا کے بعد ریلیز ہونے والی یہ پہلی پاکستانی فلم ہے۔ ARY ڈیجیٹل اور ARY نیوز فلم کے میڈیا پارٹنرز ہیں۔ ان خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔